अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। सत श्री अकाल, वाहिगुरू जी खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। वालेकुम सलाम। हमारे सिख भाई 2 दुकानों में फंस चुके थे और 2 जो थे तो वो मुस्लिम ब्रदर थे हमारे। गुरुद्वारे में खड़े हैं मुक़द्दस, और दूसरी जगह पे सामने मुक़द्दस जगह है मस्जिद, वहाँ से अज़ान की आवाज़ आ रही थी, हम अज़ान भी सुन रहे थे। सामने पीर बाबा की ज़ियारत भी मौजूद है। हमारी हिंदू कम्युनिटी है, हमारे सिख कम्युनिटी है, कितने लोग मुतासिर हो चुके हैं, कैजुअलिटी कितनी है, डेड बॉडीज़ कितनी है, कोई फिक्र आप बता सकते हैं कम्युनिटी के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्न अमीन और आप देख रहे हैं लबयाज़ाद टीवी। पीर बाबा के मुकाम पे मौजूद और मजहबी हम आहंगी की जी जागता एक जावेदा मिसाल है कि सामने मस्जिद है और हमने मस्जिद से आज़ान सुनी। पीर बाबा की ज़ियारत पे सामने वाक़ हैं और इस तरफ गुरुद्वारा है, बीच में सिर्फ एक रोड है, एक ही बाज़ार है। हमारे जो सिख कम्युनिटी है, हमारे जो सिख भाई है, डॉक्टर साहिबान मौजूद है और मेरे इस इलाके के मशरान हैं, मुअज़्ज़िज़ीन हैं, इनसे टीचर साहिबान भी मौजूद है। बात करेंगे। सर, सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। वालेकुम सलाम, वाहिगुरू जी का खालसा होगी फतेह, सत श्री अकाल। सर, इस मुश्किल घड़ी में पूरा पाकिस्तान, क्या बल्कि पूरी कौम आप लोगों के साथ खड़ी है, क्या कहेंगे आप? जी मैं आपको क्या बताऊं, अगर कुछ बातें ऐसी हैं ना जिसको देख के रोना भी आता है। जब सैलाब आया था ना, जब शुरू में आ गया था, तो उस वक्त हमारे 2 भाई, हमारी मिनार्टी के हमारे सिख भाई 2 दुकानों में फंस चुके थे और 2 जो थे तो वो मुस्लिम ब्रदर थे हमारे, वो दुकानों में फंसे हुए थे और इस लम्हे में कोई भी उस सैलाब में नहीं जा सकता था कि उनको बचा ले, और उनके मतलब ये मुश्किल से वो बच सकते थे। ये बिल्कुल हकीकत थी कि उनके लिए मौत लिखी गई थी। लेकिन एक हमारा प्यारा जो है सुल्तानस के हमारे खान हैं अफसर खान, उनके भाई ने रेस्क्यू वाली टीम को आगे किया, ख़ुद जैकेट पहनी और ख़ुद उसी सैलाब में छलांग लगा के और फिर वो दीवारों से फलांग के हमारे 2 मिनार्टी को भी उसने रेस्क्यू किया और वो 2 जो मुस्लिम ब्रदर थे उनको भी रेस्क्यू किया। तो ये एक हम आगे की भी एक अच्छी मिसाल है कि हम सब यहाँ रहते भी भाइयों की तरह हैं, और उन्होंने जो कारनामा किया है ना, मेरे ख़्याल में वो देख के इंसान अगर बातें आप सुने जो रेस्क्यू हुए हैं तो आपको रोना आ जाएगा कि वाकई ये तो मौत से खेल के आए हैं। तो इससे बढ़कर और क्या खुशी हो सकती है हमारे लिए कि एक मुस्लिम भाई ने हमारे भाइयों को भी बचाया और अपने भाइयों को भी बचाया। इंसानियत के क़दर मिसाल बात की। डॉक्टर साहब से बात करने की कोशिश करूँगा, डॉक्टर साहब से बात करूँगा कि ये भाई ने बड़ा प्यार और लाड दिया है और जिस प्रोटोकॉल से हमें अंदर लेकर आए, भाई से भी ज़रूर बात करूँगा। आप भाई इधर ही गए। सबसे पहले मैं डॉक्टर साहब से डॉक्टर साहब मैं गुजारिश करूँगा आप थोड़ा सा आप इधर ही रहे। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। आप थोड़ा सा करीब आइएगा। अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। सत श्री अकाल, वाहिगुरू जी खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। वालेकुम सलाम। जी जनाब। गुरुद्वारे में खड़े हैं मुक़द्दस, और दूसरी जगह पे सामने मुक़द्दस जगह है मस्जिद, वहाँ से अज़ान की आवाज़ आ रही थी, हम अज़ान भी सुन रहे थे। सामने पीर बाबा की ज़ियारत भी मौजूद है और रोड की इस तरफ मुक़द्दस गुरुद्वारा भी मौजूद है। मजहबी हम आहंगी तो है। इस कुदरती आफात जब भी आती है, जब ज़लज़ल आता है, सैलाब, पाकिस्तानी कौम एक हो के एक दूसरे का साथ देती है। क्या मैसेज देना चाहेंगे? मैं ये मैसेज देना चाहता हूँ, जैसे ये मैंने बताया था, सबसे बड़ा मज़हब जो है इंसानियत है, और इंसानियत हर एक दिल में होनी चाहिए, हर किसी के लिए होनी चाहिए। और पाकिस्तान में जो भी आफत आती है, ख़ासकर हमारे इलाके में, क्योंकि ये हमारे ही लोग हैं, हम इनसे प्यार करते हैं और इन लोगों का प्यार भी हमारे साथ है। जब भी कोई दुख की घड़ी आती है तो ये लोग हमारे साथ वाबस्ता होते हैं और साथ साथ चलते हैं। हमारी खुशी में भी ये रंग डालते हैं और हमारे दुख में भी ये लोग रोते हैं। हमने कभी ये महसूस ही नहीं किया इन लोगों से, अलग कभी भी महसूस नहीं किया इन लोगों से कि ये लोग पराए हैं या हम में कोई फ़र्क है। आप लोगों की तरफ कितने नुकसान हुए, माली नुकसान हुआ है, अल्लाह ना करे कोई जानी नुकसान हुआ है? कोई बता सकते हैं कि कितनी है हमारी हिंदू कम्युनिटी है, हमारे सिख कम्युनिटी है, कितने लोग मुतासिर हो चुके हैं, कैजुअलिटी कितनी है, डेड बॉडीज़ कितनी है? कोई फिगर्स आप बता सकते हैं कम्युनिटी के हवाले से?
اگر میجارٹی پہ دیکھیں تو میجارٹی کی فکر تو آپ لوگوں کو معلوم ہے. پہلے دن، دوسرے دن، تیسرے دن آج بھی کئی لاشیں تو ملی ہیں، کہیں مسنگ بھی ہے. وہ پہلے دوسرے دن تو میں ادھر بشونی میں بھی تھا، قدر نگر کی طرف کم گیا ہوں. تو آج کل تو مجھے تو اس کا فکر کا تو پہلے دوسرے دن کا تو پتہ تھا، لیکن ابھی تک مسنگ جو ہے ابھی تک نہیں کنفرم کتنے مسنگ ہے. اس کے علاوہ جو اگر منارٹی لیول پہ ہم دیکھیں تو ہمارے 4-5 گھروں میں پانی پھول گھسا ہوا تھا، ادھر نقصان بہت زیادہ ہوا ہے. اس کے علاوہ ہمارے 20-25 یا 30 دکانیں جو ایسے ہیں ہمارے جو سکھ کمیونٹی کی ہیں، ان کی کاروبار بہت اچھا تھا اور وہ سارے سے سارا ان کا ختم ہو گیا ہے. مطلب ہے کہ فنش ہو گیا، کیونکہ 9 فٹ تک پانی اگر اوپر چلا جائے اور ہر ایک دکان میں ریت گھس جائے تو اور مٹ گھس جائے تو سب کچھ خراب ہو گیا ہے. اگر ہم دیکھیں کاسمیٹک کی دکان دی، کپڑوں کی دکان دی، اسی کے علاوہ سویٹس کی دکان دی، میڈیسن کی دکان دی. اس کے علاوہ ڈاکٹروں کا جو کلینک تھا وہ بھی مطلب اس کی مشینیں، ڈینٹسٹ کی جنریٹر وغیرہ. اس کے علاوہ ہمارے جو اپنے جو ہیں ہماری جو گاڑیاں کھڑی تھی گیراجوں میں اوپر سے جو بٹئی کی طرف آئے تھے، جو 8-10 گاڑیاں تو مجھے ابھی بھی معلوم ہے، ابھی بھی وہ مٹی میں ابھی بھی پڑی ہیں اور ان کا بھی بہت زیادہ نقصان ہوا ہے. آپ بات سیاسی نہیں کرنا چاہ رہا، مقدس جگہ پہ موجود ہے، لیکن یہاں پہ کوئی بدنظمی نظر آئی ہے، لوگوں کے اندر کوئی شکایات بھی موصول ہو رہے ہیں کہ کچھ مستحق افراد کو، مستحق لوگوں کو حق نہیں مل رہا، کوئی بات ہے سر؟ یار ہم انتظامیہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. جس طرح جو گھڑی ابھی ہے نا، ابھی مشکل گھڑی جو ہے، مشکل وقت ہے. جو دکاندار ہیں ہمارے جن کے مطلب ایک بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، وہ تو ہم بھی جانتے ہیں کہ معمولی بات پہ ابھی وہ لوگ پینک زیادہ ہے. یہ نہیں، مسلمان بھائی بھی پینک زیادہ ہے، جن کا کاروبار بند ہو چکا ہے، ہفتہ ہو گیا ہے، جن کے گھروں میں پانی جا چکا ہے، جو بے روزگار ہو گئے ہیں، جن کا ایک دم مطلب ہے کہ ایک دم سیکنڈوں کے حساب سے وہ آپت جو آئی تھی، زندگی ختم ہو گئی ہے اور روڈ پہ آ گئے ہیں. ہاں، چولہا نہیں چل رہا ان کے گھر کا اور روڈ پہ آ گئے ہیں، تو وہ لوگ تو پینک ہے. لیکن انتظامیہ کا اس لیے برا نہیں کہتا ہوں کہ ان کے اوپر تو بہت بڑی ذمہ داری ہے اور ان کا حملہ کا ہمیں انہوں نے نہیں مطلب چھوڑا نہیں ہے. حالانکہ کل بیرسٹر صاحب نے مجھے ہاتھ سے پکڑ لیا تھا، میں دیکھ رہا تھا. جی بالکل. اور ہاتھ سے پکڑ کے اس سے مجھے بات کی کہ معاملہ کا مطلب ہے جانتے بھی ہیں، علاقہ بھی ہمارا ایک ہے، لیکن غریب پہ کتنی زیادہ ذمہواریاں ہیں. اس کے علاوہ ڈی سی صاحب بھی لگا، ہمیں انہیں تنہا نہیں جوڑا. جگہ میڈیا کو پیش کرنا، لوگوں کو پیش کرنا، انتظامیہ کے ساتھ انتظامیہ کو انگیج رکھنا، ہاں سب کو ان کی بڑی ذمہ داری ہے اور ان کو ہم کسی کو برا نہیں کہتے. اس کے ساتھ کئی NGOs بھی آ رہی ہے، کہیں اور بھی ہمارے اپنے یہاں ہیں جنہوں نے ہمیں سمپیٹی اپنا ایک ورڈز دیا ہے، ہمارے ساتھ ہمدردی شیئر کی ہے، ہمارے ساتھ ہاتھ اللہ کی طرف سے دعائیں بھی کی ہے کہ ہمیں صبر دے، اللہ اور اس سے زیادہ دے گا. تو اس سے اور کیا بات ہو سکتی ہے؟ ڈاکٹر صاحب گرودوارے میں مقدس جگہ پہ موجود ہے، میں آپ سے پیار بھرا، شفقت بھرا سلام بھی لوں گا اور اجازت بھی چاہوں گا، لیکن آخر میں چاہتا ہوں کہ آپ کرسچن کمیونٹی کو، ہندو کمیونٹی کو اور سکھ کمیونٹی کو اور پاکستان کی دیگر پاکستانیوں کو، شہریوں کو کوئی میسج دینا چاہیں گے کہ اس مشکل گھڑی میں کس طرح سے مدد کی جا سکتی ہے اور کس طرح کن چیزوں کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ لوگ متاثر ہے، پیش کر سکتے ہیں. میڈیسن کی ضرورت ہے، راشن کی ضرورت ہے، فوڈ کی ضرورت ہے، خشک اشیاء خودنوشی کی ضرورت ہے، یا بنایا کھانا لے آئے، کیا کرے وہ پاکستانی قوم؟ بات ایسی ہے کہ جو بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں، میسج میں ان کو یہ کنورٹ کرنا چاہتا ہوں، جو بھی مستحقین ہیں، اگر یہ کسی صورت میں بھی امداد کرنا چاہتے ہیں، اگر وہ مالی امداد کرنا چاہتے ہیں، میڈیسن کی صورت میں کرنا چاہتے ہیں. ابھی آپ حالات جو دیکھ رہے ہیں، مٹ پڑا ہے، نالیاں بند ہے، گندے پانی، گٹر کا پانی، جس سے بیماریاں پھیل رہی ہے. ابھی موسم بھی ایسا ہے، ڈینگی کی بخار بھی زیادہ ہے، ملیریا بھی زیادہ ہے، گیسٹرونٹرائٹس بھی زیادہ ہے. اس کے علاوہ موسم ایک دم ابھی چینج ہونے والا ہے، تو RTI بھی زیادہ ہے. تو ان سب کو ہم یہ ایک میسج دینا چاہتے ہیں، میڈیسن کی صورت میں آپ ہیلپ کر سکتے ہیں. آپ راشن کا پاکٹ پیکج تیار کر کے آپ مستحقین کو پہنچا سکتے ہیں. اس کے علاوہ صاف پانی کا آپ مستحقین کو پہنچا سکتے ہیں. جس گھروں میں ٹانکیاں ٹوٹی ہیں، جس گھروں میں پانی ٹوٹے ہیں، جس گھروں میں کوئی چولہا نہیں چل رہا، تو آپ اسی صورت میں راشن کا بھی ایک پروگرام کر سکتے ہیں. سب کو یہی میسج دینا چاہتا ہوں اور ساتھ میں یہی بھی دینا چاہتا ہوں کہ آپ مستحقینوں کو میں آ کے خود تسلی کر کے ان کو دیں.
اوپر تو بھی بہت راشن گیا ہے، لیکن جو ہمارے ساتھ پیر بابا میں پیری پریز میں ہیں، ان کے بھی گھر اجڑ گئے ہیں، ان کا بھی چولہا نہیں چل رہا، ابھی تک ان کے گھروں میں پانی ہے، اور ان کو بھی چاہیے کہ ان کے بھی ہیلپ ہو جائے۔ ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، اور آپ جیسے ڈاکٹر صاحبان اور آپ جیسے شخصیت اس معاشرے میں موجود ہے، انشاءاللہ ہماری مذہبی ہم آہنگی اس طرح ہی رہے گی، اور انشاءاللہ دعا اور امید ہمیشہ ناظرین یہی ہے کہ ہمارا ملک پاکستان اور ریاستی ادارے بہتری کی طرف جائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔